बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बहुत सारी चीज़ों के बारे में जानेंगे। सबसे पहले जानेंगे जैसे कि रमज़ान में शैतान कैद होता है, फिर भी लोग गुनाह क्यों करते हैं, बुरे काम क्यों करते हैं। ये सवाल बहुत सारे लोगों के दिमाग में आता है। तो आज हम इसके बारे में जानेंगे और इसके साथ हम ये भी जानेंगे कि रोज़े की हालत में नाखून काटने से, बगल के बाल साफ़ करने से, नीचे के बाल साफ़ करने से, सर के बाल कटवाने से क्या इन चीज़ों से रोज़ा टूट जाता है। और ये भी जानेंगे कि बालों में कंघी करते वक्त एक गलती मत करना। बाल काटते वक्त एक गलती मत करना, वो गलती कौन सी है और हज़रत अली ने इसके बारे में क्या फरमाया, ये भी हम जानेंगे। और इसके साथ साथ शौहर की 7 बातें औरत का दिल जीत लेती है। ये 7 बातें हर आदमी को समझना चाहिए। इन सब के साथ साथ हम आपको बताएंगे कि औरत अपने शौहर से 3 बातें चाहती है। इन 3 बातों का हर आदमी को ख्याल रखना चाहिए। सब कुछ बताने वाले हैं, बस आप इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो में आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले हम आपको बताते हैं कि रमज़ान में शैतान कैद होता है, फिर भी लोग गुनाह क्यों करते हैं। तो दोस्तों, हज़रत अनस बिन मालिक फरमाते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना, ये रमज़ान तुम्हारे पास आ गया है, इसमें जन्नत के दरवाज़े खोल दिए जाते हैं और जहन्नुम के दरवाज़े बंद कर दिए जाते हैं और शयातीन को कैद कर दिया जाता है। महरूम है वो शख्स जिसने रमज़ान को पाया और उसकी मगफिरत ना हुई। जब उसकी रमज़ान में मगफिरत ना हुई तो फिर कब होगी। दोस्तों, इस हदीस में इस बात का जिक्र है कि रमज़ान में शैतान कैद हो जाते हैं। इसी तरह हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रमज़ान आ गया है, बरकत वाला महीना है, अल्लाह ताला ने इसके रोज़े तुम पर फ़र्ज़ किए। इनमें आसमान के दरवाज़े खोल दिए जाते हैं और जहन्नुम के दरवाज़े बंद कर दिए जाते हैं और इसमें मरदूद शयातीन कैद कर दिए जाते हैं। इसमें एक रात 1000 महीनों से बेहतर है। जो इसकी भलाई से महरूम रहा वो बिल्कुल ही महरूम रहा। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमान है, जब रमज़ान आता है तो आसमान के दरवाज़े खोल दिए जाते हैं। एक रिवायत में है कि जन्नत के दरवाज़े खोल दिए जाते हैं और जहन्नम के दरवाज़े बंद कर दिए जाते हैं। शयातीन जंजीरों में जकड़ दिए जाते हैं। एक रिवायत में है कि रहमत के दरवाज़े खोल दिए जाते हैं। इसी तरह दोस्तों, एक और हदीस में इरशाद हुआ कि सरकश और बड़े बड़े शयातीन कैद कर दिए जाते हैं। तो दोस्तों, इसमें हमें ये पता चला कि रमज़ान का महीना बहुत रहमतों और बरकतों का महीना है और इस महीने में शैतान को कैद कर दिया जाता है। लेकिन अब सवाल ये आता है कि जब शैतान कैद हो जाता है तो फिर भी लोग गुनाह क्यों करते हैं। तो दोस्तों, पहली बात तो ये है कि बड़े बड़े शैतान को कैद कर दिया जाता है और छोटे छोटे शैतान खुले फिरते हैं, जिनकी वजह से लोग गुनाह करते हैं। जैसा कि दूसरी हदीस में इरशाद हुआ कि सरकश और बड़े बड़े शयातीन कैद कर दिए जाते हैं। दूसरी बात दोस्तों, इंसान शैतान के बहकावे में आकर 11 महीने तक गुनाह पर गुनाह करता रहता है और रमज़ान में शैतान के कैद होने के बावजूद उसके गुनाहों की आदत नहीं जाती। तो जो लोग बड़े बड़े शैतानों के कैद होने के बावजूद रमज़ान के महीनों में भी गुनाह कर रहे हैं, वो ये बात समझ लें कि इंसान के गुनाहों में शैतान के बहकावे से ज़्यादा इंसान का अपना हाथ होता है। इसलिए दोस्तों, रमज़ान का महीना चल रहा है, इसमें आप ज़्यादा से ज़्यादा इबादत करें और गुनाहों से दूर रहें। रोज़े की हालत में नाफ के नीचे के बालों की सफाई करने में कोई हर्ज नहीं। आप नाफ के नीचे के बालों की सफाई कर सकते हैं। अगर आप रोज़े की हालत में हों, इससे रोज़ा नहीं टूटता है। इसी तरह बगल के बालों की सफाई से भी रोज़ा नहीं टूटता है। हमारे बहुत सारे भाई ये समझते हैं कि नाफ के नीचे के बालों की सफाई अगर रोज़े की हालत में करेंगे तो रोज़ा टूट जाएगा, बगल के बालों की सफाई करेंगे तो रोज़ा टूट जाएगा। ये उनकी गलत फहमी है। सही मसला ये है कि इससे रोज़ा नहीं टूटता। इसी तरह हमारे कुछ साथी ये कहते हैं कि अगर रोज़े की हालत में हाथों के नाखून काटते हैं या पैरों के नाखून काटते हैं तो इससे रोज़ा मकरूह हो जाता है। इसलिए कि जब हम रोज़े में रहते हैं तो
تو ہمارے جسم کا ہر انگ، ہر حصہ روزے سے ہوتا ہے، اور روزے کی حالت میں جسم کے ایک انگ کو، ایک حصے کو ہم کاٹ کر الگ کر رہے ہیں، اس لیے روزہ مکروہ ہو جائے گا۔ تو یاد رکھیے کہ یہ ان کی اپنی سوچ ہے، شریعت میں ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ شرعی اعتبار سے روزے کی حالت میں ناخن کاٹنا جائز ہے۔ اسی طرح ہمارے کچھ ساتھی یہ سمجھتے ہیں کہ روزے کی حالت میں بال کٹوانے سے روزہ مکروہ ہو جاتا ہے، تو یہ بھی ان کی غلط فہمی ہے۔ روزے کی حالت میں بال کٹوانے سے، چہرہ سیٹ کرنے سے، مونچھ کاٹنے سے روزہ نہیں ٹوٹتا، اور نہ ہی روزے میں کوئی کراہت آتی، بلکہ اچھے انداز میں آپ کا روزہ ادا ہوتا ہے۔ تو یہ غلط فہمیاں ہمارے معاشرے میں موجود ہیں، جس کی اصلاح کرنا ہماری اور آپ سب کی ذمہ داری ہے۔ دوستو، اب ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ بالوں میں کنگھی کرتے وقت ایک غلطی مت کرنا۔ دوستو، وہ غلطی کون سی ہے اور حضرت علی نے اس کے بارے میں کیا فرمایا؟ ایک مرتبہ حضرت امام علی کی خدمت میں ایک شخص آیا اور اپنے ہاتھوں کو ادب سے جوڑ کر کہنے لگا، یا علی، میرا بھائی بار بار کنگھی کرتا ہے، کیا سارا دن کرنا صحیح ہے؟ بس جیسے ہی یہ پوچھا گیا تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، اے بندہ خدا، یاد رکھنا بالوں میں کنگھی کرنا مستحب ہے، لیکن بار بار کنگھی کرنا انسان کے وجود میں خواہشات نفس ابھرتا ہے اور انسان کا وقت ضائع کرتا ہے۔ تو وہ شخص پوچھنے لگا، یا علی، کنگھی کرنے کا سب سے صحیح وقت کون سا ہے؟ حضرت علی نے فرمایا کہ جو انسان صبح اٹھنے کے بعد بیٹھ کر بالوں میں کنگھی کرتا ہے، بال سنوارتا ہے، تو اللہ اس کا دماغ روشن کرتا ہے، اس کو بھولی ہوئی باتیں بھی یاد آنے لگتی ہیں اور اس کا چہرہ پر رونق ہونے لگتا ہے۔ تو وہ شخص پوچھنے لگا، یا علی، کنگھی کرتے وقت وہ کون سا عمل ہے جو انسان کی بیماری یا پریشانی کی وجہ بنتی ہے؟ تو حضرت علی نے فرمایا، اے شخص، یاد رکھنا کبھی بھی کسی دوسرے کی کنگھی اپنے بالوں میں استعمال نہ کرنا، کیونکہ اس عمل سے انسان کا ذہن کمزور اور بالوں کی جڑیں بیمار ہونے لگتی ہیں۔ تو دوستو، اب ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ شوہر کی 7 باتیں عورت کا دل جیت لیتی ہیں۔ ان 7 باتوں کا ہر آدمی کو دھیان رکھنا چاہیے۔ نمبر 1، کبھی بھی اپنی بیوی کے سامنے بار بار کسی دوسری عورت کی تعریف نہ کرنا، کیونکہ کوئی بھی بیوی اپنے شوہر کے منہ سے کسی دوسری عورت کی تعریف برداشت نہیں کرتی۔ نمبر 2، کبھی بھی اپنی بیوی پر ہاتھ مت اٹھانا۔ بیوی اگر کوئی غلطی کرے تو اسے پیار سے سمجھانا، بیوی کے ساتھ مار پٹائی کبھی نہ کرنا۔ جو لوگ اپنی بیویوں کے ساتھ مار پٹائی کرتے ہیں، ان عورتوں کے دل میں اپنے شوہر کے لیے نفرت پیدا ہو جاتی ہے۔ نمبر 3، کبھی بھی اپنی بیوی کے سامنے کسی مشکل پریشانی کی وجہ سے مت رونا، ورنہ بیوی کی نظر میں تم کمزور مرد بن جاؤ گے۔ نمبر 4، کبھی بھی اپنی بیوی کو یہ مت بتانا کہ تم کتنا کماتے ہو۔ اگر تم زیادہ کماتے ہو تو تمہاری بیوی یہ جان کر فضول خرچی کرے گی اور اسے تمہارے پیسے کی قدر نہیں ہوگی، اور اگر تم کم کماتے ہو تو تمہاری بیوی یہ جان کر ہمیشہ روتی رہے گی کہ ہائے میری قسمت۔ نمبر 5، کبھی اپنی بیوی کو اپنے اہم راز نہ بتانا، کیونکہ عورت کے دل میں کوئی بات نہیں رہتی۔ یہ عورت کی فطرت ہے کہ جب تک کوئی بات یا راز کسی کو بتا نہ دے، اسے سکون نہیں ملتا۔ عورت کے دل میں کوئی بات نہیں رہتی۔ نمبر 6، کبھی بھی اپنی بیوی کے سامنے اپنے بھائی بہن اور ماں باپ رشتہ داروں کی برائی نہ کرنا، کیونکہ عورت ویسے بھی اپنے شوہر کے رشتہ داروں کو کم پسند کرتی ہے، اور جب شوہر خود ہی اپنے رشتہ داروں کی، اپنے گھر والوں کی کوئی برائی اپنی بیوی کے سامنے کرتا ہے، تو عورت کو شوہر کے رشتہ داروں سے الگ اور دور بھاگنے کا موقع اور بہانہ مل جاتا ہے، اور وہ عورت اپنے شوہر کے رشتہ داروں کی عزت نہیں کرتی۔ نمبر 7، کبھی بھی اپنی بیوی کو کسی دوسرے کے سامنے مت ڈانٹنا۔ میاں بیوی کے آپس کی ناراضگی اپنے کمرے تک ہی رکھنا۔ اگر بیوی کوئی غلطی کرے تو اسے اپنے گھر والوں کے سامنے برا بھلا مت بولنا، بلکہ اسے پیار سے سمجھانا۔ تو دوستو، اب ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ عورت اپنے شوہر سے 3 چیزیں چاہتی ہیں۔ نمبر 1، اٹینشن۔ نمبر 2، اپریشیشن۔ نمبر 3، پروٹیکشن۔ دوستو، یقیناً یہ چیزیں آپ کے لیے نئی ہوں گی۔ آئیے ان کے بارے میں ہم آپ کو بتاتے ہیں۔ نمبر 1، اٹینشن، یعنی بیوی چاہتی ہے کہ مجھے محسوس کیا جائے۔ دن بھر بیوی تھکی ہاری کام کرتی رہتی ہے، اس کے بعد جب شوہر شام کو گھر آتا ہے تو اس سے کوئی بات نہیں کرتا، اسے وقت نہیں دیتا، اور اسی سے نا اتفاقی بڑھتی ہے۔
اس لیے آپ جب اپنے گھر پہنچیں تو اپنی بیوی کو وقت دیں۔ نمبر 2، اپریشیشن، یعنی اپنی بیوی کی حوصلہ افزائی کرو۔ اس نے کھانا بنایا ہے تو اس کے کھانے کی تعریف کرو، اس کے چھوٹے چھوٹے کاموں کی تعریف کرتے رہو، تاکہ بیوی کے احساسات اپنے مرد کی طرف مائل ہو، کسی غیر مرد کی طرف نہ۔ نمبر 3، پروٹیکشن، یعنی عورت چاہتی ہے کہ میرا کوئی بھی معاملہ ہو، کوئی بھی کام ہو، اس میں میرا شوہر میری حفاظت کرے، میرا بچاؤ کرے۔ لیکن دوستو، حفاظت کرنا تو دور کی بات ہے، بچاؤ کرنا تو دور کی بات ہے، کچھ جاہل لوگ ایسے ہوتے ہیں جو اپنی بیویوں پر ظلم کرتے ہیں، جس کا اثر یہ ہوتا ہے کہ آنے والی اولاد نافرمان ہو جاتے ہیں، پھر روتے پھرتے ہیں کہ ہماری اولاد نافرمان ہو گئی۔ تو اس سے بچنے کے لیے آپ اپنی بیوی پر ہاتھ نہ اٹھائیں۔ میرے دوستو، آج کی اس ویڈیو میں یہی ساری باتیں ہم آپ کو بتانے والے تھے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ ہماری یہ ویڈیو آپ کو سمجھ میں آئی ہوگی۔ سمجھ میں آئی ہو تو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ انشاءاللہ ملیں گے اگلی ویڈیو میں۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔